خلق الإنسان علمه البيان نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: واستشهدوا اور گواہ بنا لو، شہیدین دو گواہ، من رجالکم اپنے مردوں میں سے، فإن لم پھر اگر نہ، یکونا وہ دو ہوں، رجلینی دو مرد، فرجلن تو ایک مرد، وامرأتانی اور دو عورتیں، ممن اس میں سے جو، تردونا تم پسند کرتے ہو، من الشہداء گواہوں میں سے، ان تاکہ اگر، یہ کہ، مبادہ تدلہ بھول جائے، احداہما ان دونوں میں سے ایک، فتذکرہ تو یاد دہانی کرا دے، احداہما ان دونوں میں سے ایک، الاخرى دوسری کو، ولا اور نہ، یأبا انکار کریں، الشہداء گواہ، اذا جب، ما جو، دعو وہ بلائے جائیں، ولا اور نہ، تسأموا تم سستی کرو، تم تھکو، ان کہ، تکتبوہ تم لکھو اس کو، صغیرن چھوٹا ہو، او یا کبیرن بڑا ہو، الا تک اجل ہی اس کی میعاد کے، مدت کے، ذالکم یہ بات، اقسط زیادہ انصاف والی ہے، عند اللہ اللہ کے نزدیک، واقوم اور زیادہ قائم ہے، درست ہے، للشہادتی گواہی کے لیے، وادنا اور زیادہ قریب ہے، اللہ کہنا، ترتابو تم شک میں مبتلا ہو، الا مگر، ان کہ، تکونا ہو، تجارتن کوئی تجارت، حاضرتن دست بدست، حاضر، تدیرونہا تم لین دین کرتے ہو اس کا، بینکم آپس میں، فلیسا تو نہیں ہے، علیکم تم پر، جناحن کوئی گناہ، اللہ کہنا، تکتبوہا تم لکھو اس کو، واشہدو اور گواہ بنا لو، اذا جب، تبایعتم باہم خرید و فروخت کرو تم، ولا اور نہ، یدار ضرر پہنچایا جائے، نقصان دیا جائے، کاتبن کاتب کو، لکھنے والے کو،
ولا شہید اور نہ گواہ کو، وَإِن اور اگر، تفعلوا تم کرو گے، فَإِنَّهُ تو بے شک وہ، فسوقن گناہ ہے، بِكُمْ ساتھ تمہارے، وَاتَّقُوا اللَّهَ اور ڈرو اللہ سے، وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ اور سکھا دے گا تم کو اللہ، وَاللَّهُ اور اللہ، بِكُلِّ شَيْءٍ ساتھ ہر چیز کے، علیم جاننے والا ہے۔ اب تفسیر پہ آئیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّن تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ أَن تَضِلَّ إِحْدَاهُمَا فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى۔ بنیادی طور پر یہاں دو مردوں کی گواہی ہے، لیکن اگر مرد نہ ہو تو ایک مرد اور دو عورتیں۔ کچھ معاملات ایسے ہیں کہ جس میں دو نہیں چار کی گواہی ہوتی ہے، مثلا زنا اور قذف کے لیے چار مردوں کی گواہی ضروری ہے، چوری، نکاح اور طلاق کے لیے دو مردوں کی گواہی چاہیے۔ پھر اسی طرح چاند دیکھنے کے لیے، رؤیت ہلال کے لیے ایک مسلمان کی گواہی کافی۔ پھر اسی طرح رضاعت کے ثبوت کے لیے یا نسب کے ثبوت کے لیے کہ کون بچہ کس کا ہے، ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے۔ اس معاملے میں بعض لوگوں کو بہت اعتراض ہوتا ہے کہ یہاں عورتوں کی آدھی گواہی کہی گئی ہے۔ بات یہ کہ یہاں بنیادی طور پر تو ایک مرد کے مقابلے میں ایک عورت ہی گواہی دے گی، دو عورتیں اکٹھی کورس میں گواہی نہیں دیں گی، اکٹھے بول کر گواہی نہیں دیں گی۔ کیا کہا گیا کہ ایک دے گی گواہی، اگر بھول جائے گی تو دوسری یاد کرائے گی۔ تو یہاں دوسری عورت بطور مددگار کے ہے، سہولت کے لیے ہے۔ پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ یہاں حقوق اور فرائض کی بات نہیں ہو رہی، کیونکہ بہت سے لوگوں نے اس بات کو بنیاد بنا کر بہت ناروا باتیں بھی کی جو کسی مسلمان کے لیے زیبا نہیں۔ مثلا کیا کہا کہ اگر ہماری گواہی آدھی ہے، اول تو یہ کہ گواہی آدھی کہی نہیں جا رہی، یہاں گواہی پوری ہی ہے، دوسری تو سہولت کی بات ہے۔ تو کہا گیا کہ ہماری پھر نمازیں بھی آدھی ہونی چاہیے، پانچ کی بجائے ہم کو ڈھائی نمازیں ہونی چاہیے، اور روزے ہمارے 15 ہونے چاہیے، اور حج ہمارا آدھا ہونا چاہیے۔ یہ سب باتیں جو ہیں یہ ایسی باتیں ہیں کہ جن کے پیچھے کوئی لاجک نہیں بنتی۔ ہم کس سے شکوا کر رہے ہیں، کس سے گلا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہماری سہولت کے لیے ہمیں ایک مددگار فراہم کر رہا ہے، کیونکہ عموماً دیکھا گیا اور کوئی بھی قانون عمومی حالت کو سامنے رکھ کے بنایا جاتا ہے، نہ کہ صرف چند خواص ذہین لوگوں کو سامنے رکھ کے۔ عمومی طور پر دیکھا گیا ہے کہ عورت اپنے کاموں میں تنہا کام کرنے کی بجائے دوسرے کی سپورٹ اور ہیلپ کے ساتھ یا مدد کے ساتھ کام کرنے کو آسان سمجھتی۔ پھر ایک اور بات یہ ہے کہ چونکہ یہ حساب کتاب کا معاملہ ہے، تو میجورٹی عورتوں کی بازار کے لین دین اور قرضوں کے لین دین نہیں کرتی، کہیں کہیں اکا دکا ضرورت پڑ جاتی ہے۔ تو جب قانون کوئی بنتا ہے، یہ حکم دیا جاتا ہے، تو اس بنیاد پر کہ اس کے متعلقین کون ہیں اور میجورٹی کا حال کیا ہے، تو چونکہ مردوں کا کام ہے اس لیے اس معاملے میں مردوں کی گواہی کو ترجیح دی گئی۔ جہاں عورت کا معاملہ ہے، گھریلو معاملات ہے، وہاں مرد کی گواہی لی ہی نہیں گئی، وہاں صرف عورت کی گواہی اور ایک عورت کی بھی کافی سمجھی گئی۔ تو یہاں نہ تو عورت کو کسی حق سے محروم کیا جا رہا ہے، کیونکہ گواہی دینا کوئی حق نہیں۔ گواہی کیا ہے؟ دراصل ایک ذمہ داری ہے، ایک بوجھ ہے۔ تو ایک ذمہ داری کی ادائیگی میں اگر دوسرے کو مددگار بنا دیا جائے تو یہ تو احسان ہے اللہ تعالیٰ کا، نہ کہ کوئی زیادتی۔ آپ سوچیں کہ اگر یہ کہا جاتا کہ نہیں اس میں صرف ایک عورت گواہی دے گی، یا یہ کہا جاتا کہ عورتوں کی گواہی کافی ہے، تو اس میں کون سی خوشی کی بات تھی، یا کون سا کوئی کسی انعام کے ملنے کی بات ہے، یا کچھ حاصل ہونے کی بات ہے؟ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ عورت کا جو مختلف کیفیات آتی ہیں، حیض، نفاس، حمل اور وضع حمل کی، بچے کی ولادت کے جو مرحلے آتے ہیں، ان سب میں بھی عورت کے اوپر ایسی کیفیات آتی ہیں کہ بسا اوقات ان مخصوص دنوں میں وہ بھولنے لگتی ہے،
یعنی اس کا تعلق چونکہ نسیان سے ہے، تو نسیان یا بھولنا کیا ہے؟ عورت کی مخصوص حالت کی وجہ سے، اور یہ اس کے لیے کوئی عیب نہیں یا کوتاہی نہیں، یہ کیا ہے؟ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک اور بہت بڑی ذمہ داری ڈالی، تو اس کو اس ذمہ داری سے ریلیف دیا جا رہا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ان تمام حالتوں میں عورت کے جو موڈز چینج ہوتے ہیں یا ذہنی اور جسمانی کیفیت تبدیل ہوتی ہے، تو ان مخصوص حالات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک آسانی پیدا کی گئی۔ اچھا، ایک بات اور یاد رکھیے کہ گواہوں کی ضرورت کب پڑتی ہے؟ یعنی ویسے تو لکھا ہوا معاملہ ہے، اگر لکھے ہوئے معاملے پر ہی بات بن جائے تو کسی اور گواہ کی ضرورت ہی نہیں۔ گواہ وہاں چاہیے ہوتے ہیں جہاں جھگڑے کا اندیشہ ہوتا ہے یا کسی چیز میں تبدیلی کا ڈر ہوتا ہے، تو ایسے میں گواہ پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اس کو گواہی کے لیے عدالت میں جانا پڑتا ہے۔ یعنی گواہ گھر میں نہیں ہوتے، یہ گواہ پھر عدالت میں جاتے ہیں۔ اب اگر کسی کو عدالت میں جانا پڑتا ہے تو کیا فرمایا گیا؟ وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ، اور نہ انکار کریں گواہ۔ ابا، کسی بات کو تسلیم نہ کرنا، اڑ جانا، مکروہ جاننا، ناپسند کرنا، کسی چیز سے ناخوش ہونا۔ وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ، اور گواہ نہ اڑ جائیں، نہ انکار کریں، نہ ناخوش ہوں، اذا ما دعو، جب وہ بلائے جائیں۔ گواہوں کو جب گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ کیا نہ کریں؟ ناپسندیدگی کا اظہار نہ کریں کہ یہ کیا مصیبت ہے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ گواہی دینا کوئی تفریح کا کام نہیں، کسی انعام کے ملنے کے لیے بلایا جانا نہیں، بلکہ ایک مشکل کام ہے جس میں انسان کا وقت بھی لگتا ہے، ایفرٹ بھی لگتی ہے، دماغ پہ زور دینا پڑتا ہے۔ تو اس میں عورت کو کس حق سے آخر محروم کیا گیا کہ ہم اتنے ناراض ہیں کہ دو کی بات کیوں کر دی گئی؟ یہ پھر ہماری ناسمجھی ہی ہے جس کا ہم ثبوت دے رہے ہیں یہ کہہ کے، وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ، اور نہ انکار کریں گواہ، اِذَا مَا دُعُوا، جب بھی وہ بلائے جائیں۔ وَلَا تَسْأَمُوا، اور نہ تم سستی کرو، ان تَكْتُبُوهُ، کہ تم لکھو اس کو، یعنی لکھنے میں سستی نہ کرو، صغیرن او کبیرن، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، الا اجلی ہی، اس کی مدت تک۔ یعنی مدت کو بیچ میں ضرور مینشن کرنا، کیونکہ اکثر جھگڑے ہوتے ہی اس وجہ سے ہیں کہ مقرر وقت پر پیسے نہیں لوٹائے گئے۔ تس امو کا لفظ جو ہے سین حمزہ میم سے ہے، سم کہتے ہیں اکتاہٹ کو، ملول ہونا، اکتانا، کاہلی برتنا، بوریت کے معنی میں بھی آپ لے سکتے ہیں۔ تو نہ بوریت محسوس کریں یا نہ اکتائیں کہ اسے لکھ لیں، یعنی لکھنے میں ان کو اکتانا نہیں چاہیے، سستی کا ثبوت نہیں دینا چاہیے۔ ذالکم، یہ بات، اقسط عند اللہ، زیادہ انصاف والی ہے اللہ کے نزدیک۔ اقسط، قاف سین توئے سے ہے، قسط، قسط کہتے ہیں انصاف کو۔ واقوم، اور زیادہ قائم ہے، اقوم قیام سے، یعنی گواہ غائب ہونے کی شکل میں زیادہ قائم رکھنے والی ہے، للشہادت، گواہی کو۔ یعنی اگر کسی معاملے پر صرف گواہ بنایا جائے اور اس کو لکھا نہ جائے تو مشکل ہوگی، لکھنا زیادہ بہتر کام ہے۔ وَأَدْنَى، اور زیادہ قریب تر ہے، اللہ ترتابو، کہ تم شک میں نہ مبتلا ہو۔ ترتابو کا لفظ ریب سے ہے، رے یہ بے اس کا روٹ ہے، ایسے شک میں پڑنا جس میں اضطراب بھی ہو۔ الا ان تکون تجارتن حاضرتن، مگر یہ کہ ایسی تجارت ہو جو حاضر ہو۔ حاضر کا کیا معنی ہے؟ جس میں قیمت اور سودا دونوں موجود ہوں۔ مثلا آپ کسی دکان پر جاتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، چیز لے لیتے ہیں، یہ ایک تجارت ہوئی، لیکن کیسی تجارت ہے؟ حاضر، یعنی چیز بھی فوری لے لی اور پیسے بھی فوری دے دیے۔ بسا اوقات آپ کیا کرتے ہیں، چیز تو اٹھا لاتے ہیں، پیسے بعد میں دیتے ہیں۔ بعض وقت کیا کرتے ہیں، پیسے دے آتے ہیں، چیز بعد میں لے آتے ہیں۔ کئی صورتیں ہوتی ہیں۔ تو حاضر تجارت کون سی ہوئی پھر؟ کہ جس میں
پیسے بھی موقع پر دیے اور چیز بھی موقع پر لے لی. تجارتن حاضرتن تدیرونہا، تم پھیرتے ہو اس کو، بینکم آپس میں. تدیرونہ کا لفظ جو ہے ادار یدیرو ادارتن سے ہے، چلانا، پھیرنا، گھمانا، چکر لگوانا، ایک چیز کو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں دینا، لین دین کرنا. تو آسان ترجمہ اس کا کیا ہوا، تم لین دین کرتے ہو. لین دین میں بھی کیا نا، وہ ایک چیز لے رہے ہیں ایک چیز دے رہے ہیں، ایک سائیکل چل رہا ہے نا. تم لین دین کرتے ہو اس کا، بینکم آپس میں. فلیس علیکم جناحن، تو نہیں ہے تم پر کوئی گناہ. اللہ تکتبوہا، کہ نہ تم لکھو اس کو. یعنی ایسی تجارت جو آمنے سامنے ہو، ایسا لین دین جو وقتی طور پر ہو، اس میں اگر کچھ نہ لکھا جائے تو کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں. پھر فرمایا وَأَشْهِدُوا، اور گواہ بنا لو، اِذَا تَبَايَعْتُمْ، جب تم بیع کرو، خرید و فروخت کرو. اب یہاں فرق بتا دیا گیا، ایک خرید و فروخت وہ ہے جس میں کسی گواہ یا کتابت کی ضرورت نہیں. وہ کون سی ہے؟ جو دست بدست تم چیزیں کا لین دین کرتے ہو. لیکن کچھ خرید و فروخت یا کچھ سودے ایسے بھی ہوں گے جہاں تمہیں گواہ بنانے ہوں گے. یہ کون سے سودے ہیں؟ یہ کون سی تجارت ہے جس میں فریقین میں سے کسی کے انحراف کا خطرہ ہو؟ بڑے سودے، مثلا کسی مکان یا دکان یا باغ وغیرہ کی تجارت ہو، جہاں بڑی بڑی رقمیں انوالو ہوں. مثلا 1 کلو سبزی خریدنا اور 1 گھر خریدنا برابر تو نہیں، نام تو دونوں کا تجارت ہے. تو پہلی قسم کی تجارت جو ہے جس میں چھوٹی موٹی چیزیں، سبزی، دال، چاول خرید رہے ہیں، تو اس کا معاملہ مختلف ہے. لیکن جہاں بڑے بڑے سودے ہو رہے ہوں یا جہاں ان سودوں میں کسی کے پھر جانے کا اندیشہ ہو، وہاں پر گواہ بنا لیا کرو. وَلَا يُدَارَ، اور نہ نقصان دیا جائے، نہ ضرر پہنچایا جائے. کس کو؟ کاتبن، لکھنے والے کو. وَلَا شہید، اور نہ گواہ کو. یعنی دونوں کو نقصان نہ دیا جائے. یہ تمہارے محسن ہیں، ان کے احسان کو مانو، ان کو تکلیف نہ دو. تکلیف کیا ہے؟ مثلا کسی کو زبردستی گواہ بننے پہ مجبور کرنا، یا کسی سے زبردستی لکھوانا جبکہ وہ کسی خاص عذر کی وجہ سے نہ لکھنا چاہتا ہو. پھر اسی طرح بسا اوقات انہیں دور دراز علاقوں میں بلایا جائے. مثلا آپ یہاں پر بیٹھ کے ایک سودا کر رہے ہیں اور کاتب اور گواہ جو آپ کو پسند آئے ہیں وہ کراچی سے باہر رہتے ہیں، اب وہاں سے آپ ان کو بلائیں، بائی کار بلائیں یا بائی بس بلائیں یا بائی ایئر بلائیں، اور ان کو کوئی کرایہ بھی نہ دیں، تو یہ کیا ہوگا؟ ان کو نقصان دینا ہوگا. اور آپ بس یہی جتائیں کہ تم ہم کو بہت پسند ہو، لہٰذا تم آ کر ہمیں گواہی دو یا ہمارے لیے لکھو، لیکن ہم سے کسی چیز کا تقاضا نہ کرو، تو یہ اس کو نقصان دینا ہوگا. پھر اسی طرح اگر اس میں کوئی مثلا ایسا کاغذ، بعض معاہدے تو ایسے ہوتے ہیں نا جو سیدھے سیدھے کاغذوں پہ لکھے جاتے ہیں، لیکن بعض معاہدے کس پہ لکھے جاتے ہیں؟ سٹیمپ پیپر پہ لکھے جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ بعض سٹیمپ پیپر ہزاروں میں ہوتے ہیں، اب آپ یہ کہیں کہ کاتب جو ہے وہ اپنے ساتھ اسٹامپ پیپر بھی لیتا ہے اپنے پیسوں سے، تو بھلا وہ کیوں لائے؟ اس کا کیا انٹرسٹ ہے اس میں؟ یا اسی طرح تحریر میں کوئی اور ایسی چیز استعمال ہو رہی ہے. بعض اوقات آپ دیکھیں کہ لکھنے میں کمپیوٹرز اب انوالو ہو جاتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ کمپیوٹر آٹومیٹیکلی تو اپنے ریسورسز جنریٹ نہیں کرتا کہ وہ انک بھی اس کی زمین سے آتی ہو اور باقی چیزیں بھی. تو اگر لکھنے والے کا کچھ مال اس میں انوالو ہو گیا ہے تو اس کا نقصان مت کرو. اسی طرح آپ دیکھیں کہ بعض معاہدے تو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں نا، 2 جملے لکھے اس نے، فلاں نے، بن فلاں نے یا ولد فلاں نے اتنا مال لیا دیا وغیرہ وغیرہ. اور بعض معاہدات آپ نے دیکھے ہوں گے، اگر آپ نے مکانوں کی رجسٹریاں دیکھی ہوں یا اور لین دین کے کاغذ، دیکھو کئی کئی صفحات پر مشتمل باتیں لکھی ہوتی ہیں.
اب ان سب چیزوں کو ٹائپ کرنے میں، لکھنے میں اچھا خاصا وقت انوالو ہوتا ہے. اب اگر کسی کا وقت بھی آپ لے رہے ہیں، اس کی سکل بھی استعمال کر رہے ہیں، تو اس پر اس کا شکریہ ادا کریں، نہ کہ اسے ستائیں اور ایک دفعہ لکھوا کے وہ گم کر بیٹھیں، یا اس کو پھاڑ دیں اور پھر کہیں دوبارہ لکھ دو. تو کوئی بھی قسم جس سے آپ دوسرے کو تکلیف دے رہے ہیں، اس سے اجتناب برتا جائے. اسی طرح بسا اوقات گواہوں کو دھمکیاں دی جاتی کہ خبردار، جو تم نے گواہی دی مار دیں گے تم کو، اٹھا لیں گے تم کو، اغوا کر لیں گے، تو یہ بھی اس کو نقصان دینا ہے. یا اسی طرح ایسے اوقات میں گواہی کے لیے یا لکھوانے کے لیے بلایا جائے جو دوسرے کے آرام کا وقت ہو، یا اس کے کسی اہم کام کا وقت ہو، اس کے بزنس کا وقت ہو. مثلاً ایک شخص جو ہے وہ اس کے عین بزنس کا وقت ہے، اور آپ کہتے ہیں نہیں نہیں چھوڑو سب کچھ اور آؤ گواہی دو، یہ بھی اس کو نقصان دینا ہے. یا پھر یہ ہے کہ وہ بیمار ہے، یا اس کے کھانے کا وقت ہے، یا آدھی رات کو آپ اسے اٹھا رہے ہیں، تو یہ تمام چیزیں گواہ کو اور کاتب کو نقصان دینے والی ہیں، اس سے اجتناب برتا جائے. وہ ان تفعلوا، اور اگر تم کرو گے، یاد رکھو اگر تم نے ایسا کیا، نقصان دیا، فَإِنَّهُ، تو بے شک وہ، فُسُوقٌ بِكُمْ، گناہ ہوگا تم پر. بِكُمْ، بے کا مطلب ہے ساتھ. بے کے عربی میں 17 معنی ہوتے ہیں، اس میں ایک معنی تھا لزوم کا، چمٹ جانا، وہ گناہ چمٹ جائے گا تم کو، گناہ پکڑ لے گا تم کو، پھر تمہارے سر لگ جائے گا، تمہارے اوپر ہو جائے گا. فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، یعنی اگر تم نے کاتب کو یا گواہ کو تکلیف دی، نقصان دیا، یا پھر عہد توڑا، یا گواہ نے جھوٹی گواہی دی، تو یہ بہت سخت گناہ کی بات ہوگی. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ، اور ڈرو اللہ سے اور سکھا دے گا تم کو اللہ. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ علم کا تعلق بھی کس سے ہے؟ تقویٰ سے ہے. جتنا تمہارے اندر خدا کا خوف ہوگا، اتنا ہی تمہیں علم کی گہرائی نصیب ہوگی. کیونکہ علم کا تعلق بھی انسان کے حافظے سے ہے، انسان کے دل سے ہے. تو جب دل میں خدا کا خوف ہوگا، تو خدا کی باتیں بھی زیادہ سمجھ میں آئیں گی. وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ کا مطلب کیا ہے کہ علم کا اصل سورس اللہ کی ذات ہے، علم وہ دیتا ہے. اسی لیے اس سے دعا مانگی جاتی ہے، رب زدنی علما، اے اللہ میرے علم میں زیادتی کر، اضافہ کر. قرآن پاک میں آتا ہے، وَآتَيْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا، حضرت خضر کے بارے میں کہ ہم نے اس کو اپنے پاس سے علم عطا کیا تھا. تو گویا علم حاصل کرنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ تقویٰ. ہم سب جو یہاں آتے ہیں، سیکھتے اور سکھاتے ہیں، تو ہمیں اپنے علم کو بہتر بنانے کے لیے جس کوالٹی کی ضرورت ہے وہ کون سی ہے؟ تقویٰ، خدا کا خوف. اس سے شرماؤ، اس سے حیا کرو، اس سے ڈرو، اور غلط کاموں کو چھوڑ دینا. امام شافعی کہتے ہیں، شکوت الی وکیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی فاخبرنی بان العلم نور ونور اللہ لا یہدی لعاصی. امام شافعی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد وکی سے اپنے حافظے کی خرابی کا ذکر کیا کہ میرا حافظہ بہت خراب ہے، میں یاد کرتا ہوں مجھے بھول جاتا ہے. فارشدنی، تو میرے استاد نے مجھے تلقین کی، الی ترک المعاصی، گناہوں کو چھوڑنے کی. میرے استاد نے کہا گناہ چھوڑ دو. فاخبرنی، پھر مجھ کو خبر دی، مجھے بتایا، بان العلم نور، کہ العلم نور ہے. یہ علم نور ہے، اور خاص طور پر قرآن کا علم کیا ہے؟ نور. ونور اللہ، اور اللہ کا نور، اللہ کا علم، اور اللہ کی یہ بات، لا یہدی لعاصی، کسی گناہگار کو نہیں دی جاتی. اس علم کے حصول کے لیے گناہوں کا چھوڑنا لازم ہے. قرآن پاک کی ابتدا میں کیا بتا دیا گیا؟ کہ اللہ تعالیٰ کس کو ہدایت دیتا ہے؟ جس کے اندر تقویٰ ہوتا ہے. ذالک الکتاب، یہ کتاب کس کو ملے گی؟ لا ریب فی، جس میں کوئی شک نہیں. ھدی للمتقین، یہ نور تقویٰ والوں کو عنایت ہوتا ہے.
اس نور کے پانے کے لیے تقوی شرط ہے. تقوی کیا ہے؟ دل کی حالت, دل میں اللہ کا احساس, اللہ کی محبت, اللہ کی طرف دلچسپی ہو جانا, اللہ کی ملاقات کا شوق پیدا ہو جانا, اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی ساری حاجات, اپنے سارے دکھ درد رکھنا, اللہ کے ڈر سے گناہوں کو چھوڑ دینا. پھر اس کے بعد آپ نے پڑھا کہ وہ کافرین آ جاتے جن کے اندر تکبر ہوتا ہے, ان کو بھی ہدایت نہیں ملتی. پھر منافقین آ جاتے ہیں جن کے اندر دھوکہ ہے, جھوٹ ہے, امانت میں خیانت ہے. تو پھر جو لوگ یہ سب کچھ کرے, جھوٹے بہانے کرے, جھوٹے عذر پیش کرے, تو ان لوگوں کو یہ نور نہیں ملا کرتا. اس نور کے پانے کے لیے سنجیدگی ضروری ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور تقویٰ کرو اللہ سے, ڈرو اللہ سے, شرماؤ اللہ سے. وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ, اور سکھا دے گا تم کو اللہ. پھر فکر نہ کرو کہ نہیں آ رہا, آ جائے گا سب کچھ. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے, اس کو سب پتا ہے. پوری دنیا سے چھپا سکتے ہو, اس سے نہیں چھپا سکتے. سب کو دھوکا دے سکتے, اس کو نہیں دے سکتے. سو بہانے کر سکتے, یہ بڑا مشکل ہے, یہ نہیں ہو سکتا, بہت مصروف ہوں, بہت مہمان آتے ہیں گھر میں, بہت کام ہوتے ہیں مجھے, خوب لمبی لسٹ بنا لے اپنے بہانوں کی. لیکن واللہ بکل شیء علیم, اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.